अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती होगी, सदा ऐसे ही हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, हमेशा मेरे साथ रहें जनाब। आपकी अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह के करम से और आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक है। तो जी जनाब, कैसा है मौसम आज का? और 2 दिन हो गए हैं, बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। लेकिन ये है कि लाइट जब जाती है तो हब से शुरू हो जाती है। लेकिन ये है कि बस पहले से काफ़ी अच्छा मौसम है और बारिशों की भी पेशन गोई है कि बारिशें भी अन करीब दोबारा ही जल्द और जल्द होंगी जनाब। चलें जी, वीडियो का आगाज़ करते हैं जी। और करना कुछ यूँ है, आपने वीडियो को फुल वॉच करना और वीडियो में जो नए आए हैं ना, वो सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। और जो जो ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर हैं, और लाइक कीजिएगा। और जनाब जी, अच्छा सा कमेंट किए बगैर ना जाइएगा जनाब। आपके छोटे छोटे कमेंट्स जो होते हैं वो मेरे लिए बड़ी खुशी के बाइस बनते हैं और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाती हूँ, और इसी वजह से मेरा हौसला अफजाई होती है आप जो कमेंट्स करते हैं और वीडियो में देखते हैं। चलें जी, वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की जो कहानी है वो मेरी ज़बानी है जनाब आपके लिए, और आजकल के बहुत से लोगों में ये पाई जाती है। और अमूमन हर ख़वातीन जो 100% में मैं ये कहती हूँ शॉर्टी से कि 99% ये ख़वातीन में पाई जाती है जो इस माजी के दुखों में होती है। बिल्कुल यही बात है। आज की कहानी जो है वो मेरी ज़बानी आपने सुननी है, और ये कहानी है आपके लिए। इसमें एक सबक लेना है, मैंने भी और आपने भी, दोनों ने। चलें जी, चलते हैं। किसी इलाके में ना, एक जंगल में ना, एक बड़ा सा अजीब सा परिंदा रहता है। वो बूढ़ा सा परिंदा, इसके अंदर एक ऐसी खूबी थी ना कि वो इंसानों की ज़ुबान बोल सकता था। और ये बात वो दूर दूर तक पहुंच चुकी थी कि इसकी शोहरत जो थी ना बहुत बढ़ चुकी थी। और लेकिन क्या ना, इसकी यही खूबी इसके लिए, मतलब इसका कह सकते हैं कि परेशानी का बायस बन सकती थी, क्योंकि हर कोई इसे पकड़ना चाहता था और हर कोई यही कोशिश में था कि इसे पकड़ लिया जाए। और लोग इस परिंदे को ना देखने के लिए दूर दूर से आएंगे। ज़ाहिर सी बात है, जो पकड़ेगा उसको दूर दूर से लोग तो आएंगे ही पकड़ने के लिए। और इसकी बड़ी वजह क्या थी कि वो उस शख्स की ना बड़ी वाह वाह भी हो जानी। एक शिकारी को जब मालूम हुआ कि इसने अपने दिल में ये ठान ली कि यार ज़िंदगी में सिर्फ एक मकसद बना लिया है कि वो उस बूढ़े परिंदे को पकड़ कर ही ना दम लेगा और उसे अपनी कैद में कर लेगा। इस मकसद को उसने अपना, मतलब कि शिकारी जंगल में जब निकल पड़ा ना इस मकसद के लिए, तो कई महीनों तक वो जंगल में इधर उधर फिरता रहा और परिंदे को ढूंढता रहा ना। आखिरकार इसने इस परिंदे को ढूंढ ही निकाला। और जब वो परिंदा चूंकि उम्र में काफ़ी बड़ा हो चुका था, जब तो वो बूढ़ा भी हो चुका था, इसलिए जब वो ज़्यादा मतलब उड़ नहीं पाता था, जब ज़हरी से बात है बूढ़ा हो चुका था, ज़्यादा उड़ भी नहीं पाता था, वो जब शिकारी ने इसे तलाश कर ही लिया तो आसानी से इसे पकड़ लिया। और वो बूढ़ा परिंदा इसे शिकार की गिरफ्त में था और उसे गिरफ्तार कर लिया जनाब। जब अब परिंदे इंसानों की ज़बान भी बोलता था। शिकारी ने इसे मुझे आज़ाद कर दो बोल रहा था, लेकिन अब तुम्हारे में किसी काम का नहीं, क्योंकि मैं तो बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी आवाज़ की मिठास भी जा चुकी है। क्योंकि पहले मैं गाने भी गाया करता, मेरी ज़बान में शीरीनी थी और मैं इतनी मिठास में होता था। अब तो मैं बूढ़ा हो गया तो मैं गाना भी नहीं गा सकता, क्योंकि मैं जब बूढ़ा हो गया हूँ तो इसलिए लोग मेरी आवाज़ सुनकर नहीं मेरे पीछे आता, बल्कि अब मेरी आवाज़ सुनना ही नहीं चाहते। और जब मुझे वो ले जाकर आप क्या करोगे? मुझे पकड़कर कैद करके तुम क्या करोगे? मेरी ज़िंदगी की आखिरी दिन, आखिरी सांसें मुझे आसानी से जीने दो। तो शिकारी कहने लगा, नहीं, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। मेरी ज़िंदगी का यही मकसद ही था कि मैंने तुम्हें पकड़ना है। तुम्हें पकड़कर पकड़ने के लिए मैंने इतनी मुसीबतें झेली, इतनी मुश्किलात का सामना किया। अब मैं तुम्हें कैसे छोड़ दूँ? अब बूढ़े परिंदे ने फिर कहा कि अच्छा चलो, मैं तुम्हें एक ऑफ़र देता हूँ। अगर तुम मुझे आज़ाद कर दोगे तो मैं तुम्हारे पास ना 3 असूल जो है ना मैं तुम्हें ज़िंदगी के बताऊँगा, 3 फार्मूले बताऊँगा, तो तुम्हारे बड़े काम आ जाएंगे। अगर तुम मुझे आज़ाद कर दोगे तो मैं तुम्हारे फार्मूले जो है ना वो तुम्हें बता दूँगा, और अगर इन पर अमल किया तो मैं अपनी ज़िंदगी में तुम अपनी ज़िंदगी को सुधार पाओगे। शिकारी ये बात सुनकर हंसने लगा, और तुम मुझे अक्लमंदी की बात बताओगे? इस बात की तो क्या गारंटी है कि अगर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा तो तुम मुझे कुछ बता सकोगे? क्या हो सकता है तुम उड़ जाओ, या मैं तुम्हें छोड़ दूंगा तो तुम उड़ जाओगे? तो परिंदे ने कहा कि एक बात तो मैं तुम्हें बता दूं कि तुम मुझे
اگر میں تم سے فراڈ کروں گا یا دھوکہ دوں گا تم مجھے دوبارہ پکڑ سکتے ہو. اور دوسری بات میں تمہیں یہ بتا دوں کہ جب میں یہ بات تمہیں ڈال پر بیٹھ کر بتاؤں گا، اور تیسری بات جب میں اڑنے لگوں گا تو میں تب تمہیں بتاؤں گا، جب میں آسمان پر کھلے آسمان پر اڑ جاؤں گا تو میں تمہیں تب بتاؤں گا. اس بات پر بھروسہ رکھو. اور ویسے بھی میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں، اگر میں نے دھوکہ دیا تو تم کوشش کر کے مجھے دوبارہ پکڑ لینا. میری یہ پہلی بات اگر تمہیں اچھی لگی تو تم مجھے آزاد کر دینا. اور دوسری اور تیسری بات جو ہے وہ شکاری نے کہا بعد میں بتا دینا. اور شکاری نے کہا ٹھیک ہے، چلو صحیح ہے، میں اب تمہیں نا کرتا ہوں آزاد. بوڑھے پرندے نے کہا کہ پہلا اصول یہ ہے کہ زندگی میں جو گزر گیا، جو ماضی آپ کا گزر جائے، جو لوگ آپ کو برا بھلا جو بھی کہتے ہیں اسے بھلا دو. وہی سکون میں رہتا ہے جو ماضی کی باتیں بھلا دیتا ہے. جن کے پاس بھولنے کی طاقت ہوتی ہے وہ اپنی طاقت سے اپنی ماضی کو جو اپنے ماضی میں چپٹے رہتے ہیں نا، اور وہ اپنے آپ کو وہ سکون میں نہیں رہتے. اگر وہ اپنے ماضی کو آپ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ انسان ہمیشہ خوش و خرم رہتا ہے. اور جو ماضی کی یاد رکھتے ہیں وہ ہمیشہ تکلیف میں رہتا ہے، اور وہ ہمیشہ اس کو ماضی کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ دکھ ہی دیتی ہیں. شکاری کو یہ بات اچھی لگی. اس نے کہا صحیح، بالکل قیمتی بات آپ نے کی ہے، بالکل صحیح کہا جانور نے. اور بوڑھے نے پرندے نے اس کو نا آزاد کر دیا. پرندہ اڑ کر جا کر درخت کی ٹہنی پر بیٹھ گیا اور وعدے کے مطابق اس نے دوسرا اصول بتایا. اس نے کہا کہ میری بات دھیان سے سنو. زندگی میں کئی لوگ تمہیں ملیں گے، کئی باتیں تمہیں ایسی بتائیں گے، کئی لوگ تمہیں ایسی باتیں بھی بتائیں گے جو بے تکی ہوں گی، اور مطلب لاجک اس کی کوئی نہیں ہوگی، ان لاجیکل ہوگی. اور بھروسہ، لوگ اس پہ بھروسہ بھی کرتے ہیں. ایسی بات جس کی کوئی دلیل نہ ہو، کسی کوئی وجہ نہ ہو، کسی کو کوئی لاجک نہ ہو، اس بات پہ بھروسہ کر کے اپنی زندگی کو نا بالکل برباد مت کرنا، اپنی زندگی کو دکھ میں مت ڈالنا. اس لیے کبھی بھی کسی کی بے تکی بات کو جس کی کوئی لاجک نہ ہو اس پہ یقین نہیں کرنا آپ نے. تو اس نے یہ دوسرا فارمولہ ان کو بتا دیا کہ آپ نے دوسری بات جو ہے کسی کی باتوں پہ آپ نے آ کر اس پہ یقین نہیں کیا. شکاری نے کہا یہ بھی بالکل ٹھیک کہا تم نے، دوسری بات بھی بالکل کمال کیا ہے، یہ بات تو بہت اچھی ہے، اب تیسری بات بھی بتا دو. تو تب ہی وہ بوڑھا پرندہ جو اڑ گیا، اور اڑتے اڑتے اس نے کہنے لگا تم کیسے انسان ہو، تم نے بہت بڑا نقصان کر دیا ہے. تمہیں پتہ ہے لوگ میرے پیچھے میری کس وجہ سے آتے ہیں؟ میں صرف میری آواز کی وجہ سے نہیں مجھے پکڑتے، بلکہ میرے پیٹ کے اندر بیش قیمتی ہیرے ہیں 2. اگر تم مجھے نہ چھوڑتے تو تم آج دنیا کے بہت بڑے امیر تمیر انسان ہوتے، اگر تم مجھے نہ چھوڑتے تو وہی شکاری جو ہے وہی بیٹھ گیا اور خود پر افسوس کرنے لگا. اس کی آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے، اور وہ اس کو افسوس تھا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئی کہ میں نے اس کو کیوں چھوڑ دیا ہے، کیا میں کروں. اس کے لیے جلد بازی میں آ کر اس کو میں نے چھوڑ دیا ہے، اس پہ یقین کر کے اگر میں کاش نہ چھوڑتا تو وہ قیمتی ہیرے جو تھے وہ میرے پاس آ جاتے. بوڑھا پرندہ وہی چکر کاٹتا رہا اور اس آدمی پر ہنستا رہا. شکاری پوچھنے لگا تم کیوں ہنس رہے ہو؟ بوڑھے نے کہا پرندہ کیا تم کتنے بیوقوف انسان ہو، اتنے میں میری وہ باتیں بھول گئی ہیں. ابھی تو میں نے تمہیں وہ باتیں بتائی نہیں، میں نے تمہیں ابھی 2 اصول بتائے تھے. پہلا اصول کیا بتایا تھا کہ جو ماضی کی باتیں ہیں وہ بھول جانی چاہیے، وہی انسان سکون میں رہتا ہے. ابھی بھی اس بات پر تم اٹکے ہوئے ہو اور پھر بھی تم وہی کر رہے ہو جو میں نے تمہیں بولا ہے. اور دوسری بات کیا بتائی ہے، جو انسان illogical بات پر بھروسہ کرتا ہے وہ بیوقوف ہوتا ہے، اور وہ فالتو کی بے تکی باتوں پہ یقین کر لیتے ہیں، زندگی کی اداسی میں ڈال دیتا ہے بے تکی باتیں جو ہوتی ہیں. اور تم ایک ایسی بات پر بھروسہ کر بیٹھے ہو جو چھوٹے سے پیٹ میں 2 ہیرے ہوں گے. کیا اس بات کی کوئی دلیل ہے؟ کسی پرندے سے کبھی ہیرے نکلے ہیں کیا؟ تم کتنے بیوقوف ہو، کیا تمہاری عقل کام نہیں کرتی کہ کبھی کسی جانور کے پیٹ سے ہیرے نکلے ہیں؟ تم ایک لمحے کے لیے سوچو تو صحیح کہ تم نے اس پہ کیسے یقین کر لیا ہے اور اداس بھی ہو گئے ہو. تم سے بڑا بیوقوف کون ہوگا؟ یاد رکھو دنیا میں کچھ حاصل کرنا ہے صرف اچھی باتیں سیکھنے نہیں ہیں بلکہ اس پر عمل بھی کرنا بہت ضروری ہے. اپنی زندگی کا حصہ بنا لے. اگر کامیابی آپ
کے قدم چومنا چاہتی ہے تو آپ نے اس بات پر عمل کر لیں کہ کسی اچھی بات کو آپ نے سمجھنے کے بعد عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس نے کہا کہ اب تیسری بات بھی بتا دو۔ تو وہ پرندہ کہنے لگا جب تم دو باتوں پر تمہیں سمجھ نہیں آئی تو تیسری بات کیا سمجھ میں آئے گی؟ میں نے تمہیں دو باتیں کتنے آرام سے اور کتنے اچھے طریقے سے سمجھائی تھی، تمہیں وہ سمجھ نہیں آئی۔ تو تیسری بات پھر وہ بتانے لگا کہ یہ دنیا ایک عارضی ہے اور یہ جو تمہارا جسم ہے یہ عارضی ہے۔ ایک دفعہ ہماری جو زندگی، عملی زندگی ہے، جو ہماری ابدی زندگی ہے، آخرت کی زندگی ہے، وہ بعد کی قیامت کی زندگی ہے۔ ہم یہ دنیا، یہ گھر، یہ بار ہم بنا تو رہے ہیں لیکن یہ ہمارے کسی کام کے نہیں۔ یہ ہمارے جسم، ہماری صرف روح سب خدا کے پاس جانی ہے۔ اصل ہماری زندگی جو ہے وہ خدا کے پاس کی ہے، سب چیزیں یہیں رہ جانی ہیں اور ہم اللہ کے پاس چلا جانا ہے۔ اور یہ تیسری بات جو ہے یہ ختمی بات ہے اور ہم سب مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ ہم اپنے اللہ پر یقین رکھ کر ہماری آخری بات پر جو ہے وہ عمل کرنا شروع کر دیں۔ تو آج کی کہانی سے آپ کو کیا سبق ملتا ہے؟ تو پلیز اگر کوئی بات بھی آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، ضرور اپنے آپ ہی کو آگاہ کیجیے گا۔ میری کہانی سنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ سب جو میری طرح جو ہیں ماضی کی یادوں سے نکلیں، اپنی زندگی کی طرف جائیں اور اپنی آخرت کی زندگی کو سنواریں اور ہمیشہ دوسروں کے لیے اچھی اور آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق عطا کرے اور مجھے بھی توفیق عطا کرے۔ آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔